हेलो वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मैं हूं बुरहान अकरम, आपका कोर्स इंस्ट्रक्टर। उम्मीद करता हूं आप लोग सब खैरियत से होंगे। आज है सैटरडे एंड संडे, सो आई एम ऑफ फ्रॉम माय ऑफिस। सो आज मैं कोशिश करूंगा कि ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो टॉपिक्स आप लोगों के वो क्लियर करवा दूं। और इंशाल्लाह इंशाल्लाह यही कोशिश है कि आज या कल जो है हम अपने पाकिस्तान स्टडी के सेक्शन को पूरा कर कर जो है आगे की तरफ बढ़ें, जनरल नॉलेज सेक्शन की तरफ बढ़ें, इस्लामियात सेक्शन की तरफ बढ़ें। तो हम चाहते हैं कि जल्द से जल्द जो है आपका कोर्स पूरा कराया जाए। तो आज की जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है जो है लाइफ ऑफ कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना। आप देख रहे होंगे इस पर टॉपिक नंबर 13 है लाइफ ऑफ कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, जो हमारे फाउंडिंग फादर हैं पाकिस्तान के। ठीक है, इसके बारे में हम पढ़ेंगे, इसके बारे में हम इंफॉर्मेशन लेंगे कि उनकी बेसिक चीज़ें क्या थी, उनकी लाइफ और अर्ली जो है उनकी एजुकेशन, जहाँ से आपके क्वेश्चंस जो है वो क्रिएट हो सकते हैं। एग्जामिनर आपको वहाँ से एग्ज़ाम में क्वेश्चन बनाकर दे सकता है। तो चलते हैं बगैर देर किए लाइफ ऑफ कायद आज़म। तो लाइफ ऑफ कायद आज़म में जब सबसे पहले हम पढ़ेंगे कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना वॉज बॉर्न ऑन 25 दिसंबर 1876। ये चीज़ जो है आपको याद होनी चाहिए। ठीक है, और इसके साथ साथ वो कहाँ पैदा हुए, वज़ीर मैनसन जो है एक इलाका है या उनका घर का नाम है, कराची के अंदर वो पैदा हुए। जिन्ना रियल नेम वाज मोहम्मद अली जिन्ना, जो हम तो कायद आज़म के नाम से इनको जानते हैं कि हम कायद आज़म, लेकिन जो इनका रियल नेम था वो कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना जो है इनका रियल नेम था। ठीक है, और कायद आज़म जो है वो इनका टाइटल था। मतलब टाइटल आप जिसको कहते हैं कि किसी भी इंसान को अगर किसी असना में पुकारा जाता है, किसी उसकी खसूसियत की वजह से पुकारा जाता है, तो हम उसका एक अलग नाम रखते हैं। तो कायद आज़म जो है एक ग्रेट लीडर थे, तो इस वजह से उनको जो टाइटल दिया गया था वो था कायद आज़म। और किसने दिया था वो हम आगे चलकर डिस्कस करेंगे और पढ़ेंगे। ठीक है, जिन्ना फैमिली वाज गुजराती, ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है क्योंकि आपके फाउंडिंग फादर हैं। इसके हवाले से आपको एक एक चीज़ आपको पता होनी चाहिए, कहीं से भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। ठीक है, जिन्ना फैमिली वाज अ गुजराती। ठीक है, हिज फादर वाज अ मर्चेंट। इनके जो वालिद साहब थे वो एक कारोबारी बंदे थे। ठीक है, यानी मर्चेंट जिसको हम बोलते हैं जो कारोबार करता है। ठीक है, ट्रेडर होता है, चाहे वो कपड़े का हो चाहे किसी और चीज़ का, मर्चेंट उसको हम कहते हैं। ही हैड 3 ब्रदर्स एंड 3 सिस्टर्स। इनके जो है वो 3 भाई थे और 3 बहनें थीं। लेकिन मोस्ट प्रोबेबली आपको पता होगा कि हमने बचपन से तारीख में सिर्फ जो है इनकी बहन फातिमा अली जिन्ना, फातिमा जिन्ना के नाम से हमने पढ़ा इनको। इनकी जो यंगर सिस्टर थी वो थी फातिमा जिन्ना। ठीक है, जो बाय प्रोफेशन क्या थी, बाय प्रोफेशन वो डेंटिस्ट थी। ठीक है, इनके हवाले से हम इतना क्यों पढ़ते हैं, और बाकी इनके जो भाई थे क्योंकि शी वॉज इन एक्टिव इन पॉलिटिक्स एज वेल। और जो कायद आज़म का जो साथ दिया, हर वक्त पर किसी ने साथ दिया, तो वो इनकी अपनी बहन थी फातिमा जिन्ना, जिन्होंने कायद आज़म की वो एक बैकबोन बनी, यानी उनके मुश्किल हालात में उनका साथ दिया। तो इसके बाद इनकी अर्ली एजुकेशन के हवाले से देखते हैं। ही अटेंडेड द सिंध मदरसतुल इस्लाम। ठीक है, जो कराची के अंदर मौजूद है। ठीक है, सिंध मदरसतुल इस्लाम से इन्होंने बेसिक एजुकेशन हासिल की अपनी। एंड द क्रिश्चियन मिशनरी सोसाइटी हाई स्कूल जो है वहाँ से इन्होंने अपनी तालीम जो है वो मुकम्मल की, जो बेसिक एजुकेशन थी वहाँ से इन्होंने मुकम्मल की। At the age of 16 he passed matriculation examination। 16 साल की उम्र में इन्होंने अपना मैट्रिक की एग्ज़ाम्स जो है वो कंप्लीट किए, और वो यूनिवर्सिटी ऑफ बम्बई, नाउ यूनिवर्सिटी ऑफ मुंबई जो है इंडिया में से इन्होंने अपना मेट्रिकुलेशन एग्ज़ाम जो है वो क्लियर किया। ही स्टडीड लॉ फ्रॉम लिंकन इन लंदन। ये लंदन की एक बहुत मशहूर जो है लॉ के हवाले से एक इंस्टीट्यूट है, वहाँ से इन्होंने अपनी जो है वो बैरिस्टर की डिग्री हासिल की। चलते हैं आगे। एट द एज ऑफ 20 जिन्ना बिगेन हिज प्रैक्टिस इन मुंबई। यानी जिन्ना ने जो है अपनी जो प्रैक्टिस थी यानी लॉ की जो है वो स्टार्ट कर दी एट द एज ऑफ 20। द ओनली मुस्लिम बैरिस्टर इन द सिटी। ये मुसलमानों के वो वाहिद बैरिस्टर थे जो उस सिटी के अंदर मौजूद थे, क्योंकि मुंबई जो है वो एक
انڈینز کا ڈومیننٹ علاقہ تھا، وہاں پر ہندوز زیادہ تھے، پاکستانی مسلمز جو ہے وہ مائنورٹی میں تھے. تو اس وجہ سے یہ قائد اعظم جو تھے یہ واحد بیرسٹر تھے جو مسلمان تھے اس سٹی کے اندر. جنا واز آفرڈ پرماننٹ پوزیشن آن اے 1500 روپی پر منتھ سیلری. جنا کو جو ہے وہ 1500 روپے جو ہے وہ سیلری کی جو ہے وہ آفر ہوئی. ٹھیک ہے. اب یہ بہت انٹرسٹنگ فیکٹ ہے، آپ کو امتحان کے علاوہ بھی پتہ ہونا چاہیے فاؤنڈر آف پاکستان کے حوالے سے، کہ 1500 روپے جب ان کو سیلری آفر ہوئی پر منتھ، تو جناح نے پولائٹلی ڈکلائن کیا اس کو. اور جناح نے کیا اسٹارٹنگ کیا کہا، جناح نے کیا کہا، جناح پولائٹلی ڈکلائن، یعنی جناح نے انکار کیا the offer, stating that، اور انہوں نے کہا کہ that he planned to earn 1500 rupees a day. مطلب وہ جو ہے یہ پلان کر رہے ہیں کہ 1500 روپے پر ڈے کمائے، نہ کہ مہینے کے اندر. تو اس وقت یہ جو ہے 1500 اس وقت کے زمانے میں ایک بہت بڑا اماؤنٹ تھا. ٹھیک ہے. تو یہ تھی قائد اعظم کی قابلیت، یہ تھی قائد اعظم کی ویلیو، کہ وہ جو ہے اپنے اصول اور اپنی ذہانت پر وہ ان کو اتنا یقین تھا کہ وہ تو یہ پلان کر رہے ہیں کہ وہ نہ کہ 1500 روپے مہینہ کمائیں بلکہ 1500 روپے پر ڈے کمائیں. سو ہی واز دا بریلینٹ لیڈر ان سب کانٹیننٹ. اور دنیا میں جتنی بھی بکس لکھی گئی ہیں جناح کے اوپر، تو انہوں نے ان کو اسی نام سے پکارا ہے کہ دنیا کے عظیم ترین لیڈرز میں سے ایک تھے. جناح began political life by attending the Congress 20th annual meeting in Mumbai in December 1904. ٹھیک ہے. 1904 میں انہوں نے جو ہے وہ ایز اے ممبئی کے اندر جو ہے ایک اجلاس ہو رہا تھا کانگریس کا، تو وہ انہوں نے اٹینڈ کیا. لیکن جو انہوں نے پارٹیسپیشن کی، یعنی کانگریس میں جب شمولیت اختیار کی، تو جناح فرسٹ انٹرڈ پالیٹکس بائی پارٹیسپیٹنگ ان 1906 ان انڈین نیشنل کانگریس پارٹی. کلکتہ کے اندر جو ہے انہوں نے پارٹیسپیٹ کیا کس میں، جو ہے ان کی پولیٹیکل پارٹی کے اندر، کانگریس کی. ٹھیک ہے. کانگریس جو ہے وہ 1885 کے اندر جو ہے اسٹیبلش ہوئی تھی. ٹھیک ہے. اس میں جو ہے انہوں نے 1906 کے اندر جو ہے انہوں نے پارٹیسپیٹ کیا فرسٹ ٹائم. یہ کوشچن آپ سے پوچھا جا سکتا ہے کہ قائد اعظم نے سب سے پہلے جو ہے پارٹیسپیٹ جو سیاست میں کیا وہ کس سال میں کیا، تو اٹ واز 1906. ریممبر اٹ. ٹھیک ہے. چلتے ہیں آگے. He was the member of a moderate group in the Congress, favoring Hindu-Muslim unity in achieving self-government. تو شروع میں آپ کو پتا ہوگا، ہم پچھلے ٹاپکس میں بھی پڑھ کے آئے ہیں خلافت موومنٹ وغیرہ میں، تو کہ قائد اعظم جو تھے وہ شروع میں سٹارٹنگ میں وہ کہتے تھے کہ ہندو مسلم یونٹی ہونی چاہیے، ہم جو ہے وہ دو قومیں جو ہیں وہ ایک ساتھ رہیں. ٹھیک ہے. اور ایک ساتھ جو ہے وہ اپنی سیلف گورنمنٹ برٹش انڈیا سے حاصل کریں. تو یہ قائد اعظم کی ایک شروع میں جو ہے ان کا سٹانس تھا، جو لیٹر آن جو ہے وہ چینج ہو گیا. ٹھیک ہے. جناح جوائنڈ آل انڈیا مسلم لیگ ان 1913. یہ نوٹ کر لیجئے، یہ دو ڈیٹس میں نے آپ کو بھی ریسنٹلی بتائی، یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ قائد اعظم نے جو ہے اپنا پولیٹیکل کریئر کب سٹارٹ کیا، 1906 کے اندر کانگریس کی پارٹی سے. اینڈ دین انہوں نے جو ہے آل انڈیا مسلم لیگ وہ کس ایئر میں جوائن کی، وہ 1913 میں جوائن کی. He was the member of National Congress and All India Muslim League till 1920. یعنی 1920 تک، یعنی یہ بڑا انٹرسٹنگ فیکٹ ہے. ٹھیک ہے. یہ بہت بار کوشچن بھی جو ہے وہ پوچھا جاتا ہے کہ 1920 تک جو ہے وہ قائد اعظم جو تھے وہ ممبر تھے آل انڈیا مسلم لیگ کے بھی اور کانگریس کے بھی. ٹھیک ہے. ویری انٹرسٹنگ فیکٹ. ٹھیک ہے. Opposed to Gandhi's non-cooperation movement and his essentially Hindu approach to politics, Jinnah left both League and the Congress Party in 2000 in 1920. 1920 کے اندر جب نان کوآپریشن موومنٹ جو ہے گاندھی نے اسٹارٹ کی، تو اس کے بعد جو ہے قائد اعظم کیونکہ نان کوآپریشن موومنٹ کے جو ہے وہ اس کو نہیں اچھا سمجھتے تھے، اس وجہ سے انہوں نے جو ہے کانگریس چھوڑ دی اس ڈیسیجن کے اوپر کہ یہ ڈیسیجن جو ہے وہ گاندھی کا اچھا نہیں ہے. ٹھیک ہے. اور یہ جو ہے تحریک کو نقصان پہنچائے گا، تو اس وجہ سے انہوں نے کانگریس کو چھوڑ دیا. ٹھیک ہے. 1920 کے اندر یہ کوشچن بھی بہت زیادہ پوچھا جاتا ہے. In 1918 very important question about his personal life. اس کا جو salient feature ہے یہ یاد رکھیے گا آپ. In 1918 قائد اعظم نے اصل میں دو شادیاں کی تھی، یہ میں آپ کو ابھی کلیئر کرتا چلوں.
In 1918, Jinnah married to his second wife रतन बाई पेटेट, ठीक है, रतन बाई पेटेट से इन्होंने अपनी दूसरी शादी की, ठीक है, रतन, और इनकी इनसे जो है वो बेटी भी थी। बेटी जो है वो पहली बीवी से थी जो 1904 में जो है उनकी पैदाइश हुई थी, ठीक है। हिज फर्स्ट वाइफ वाज ईमा बाई जिना, ठीक है, ईमा बाई जिना जो थी वो इनकी फर्स्ट वाइफ थी जिनसे इनकी बेटी थी, इनका नाम दीना था, और ये 1904 के अंदर पैदा हुई थी। Okay. Jinnah was a man of excellent taste. The styled suits before 1937 were stitched in London and suited him to perfection. कायदे से मोहम्मद अली जिन्ना की जब आप ड्रेसिंग देखते हैं उनकी पुरानी तस्वीर में, तो वो एक्सेप्शनल है, ठीक है, एक्सेप्शनल है, मतलब उनका जो सूटिंग स्टाइल है वो बहुत बेहतरीन रहा। अब यहाँ पर ये देखें पॉइंट, ये नहीं, जिन्ना वाज अ मैन ऑफ एक्सीलेंट टेस्ट, वो शुरू से ही जो है अपना जो स्टाइल था उनका पहनने का, वो 1937 से पहले जो है वो बड़ा ही ज़बरदस्त किस्म का था। यानी उनके जो सूट्स वगैरह थे वो जो है वो लंदन से जो है वो सिलाई होकर आते थे, ठीक है। वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज ये होते हैं लीडर्स, ठीक है, जो कौम में जो है वो एक हौसला पैदा करते हैं, ठीक है, एक एग्जाम्पल सेट करते हैं। अब देखें 1937 के बाद उन्होंने ये चीज़ नहीं की, उसकी वजह ये थी, यानी 1937 तक वो अच्छा खाना पीना जो है वो रखते थे, लेकिन 1937 के बाद उनकी जो सेल्फ एक्चुअलाइजेशन थी वो डिफरेंट लेवल पे चली गई। अब उनका जो एम था, गोल था, वो एक बहुत ही डिफरेंट था। उनका जो है सिर्फ एक ख्वाब था कि पाकिस्तान को, जो इंडिया में जो है पाकिस्तान, वहाँ के मुसलमानों को जो है हुकूक दिलाकर एक सेपरेट स्टेट, एक सेपरेट लैंड जो है दिलाई जा सके जहां वो आज़ादी से ज़िंदगी गुजार सकें। तो उन्होंने फिर उसके बाद जो है 1937 के बाद वाली लाइफ जो है वो सिर्फ और सिर्फ डेडिकेट कर दी इंडिया के मुसलमानों को हुकूक दिलाने के लिए। अच्छा, ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट आने लगा है जो मैंने आपको बताया था कि मैं इसको डिस्कस करूंगा। द टाइटल ऑफ कायदे आज़म वॉज गिवन टू मोहम्मद अली जिन्ना बाय मौलाना मजहरुद्दीन शहीद इन 1938। मौलाना मजहरुद्दीन जो थे उन्होंने ये टाइटल जो है कायदे आज़म को जो है 1938 के अंदर दिया। उससे पहले मोहम्मद अली जिन्ना जो है वो हर जगह पर उनकी शनाख्त थी, लेकिन उसके बाद जो है कायदे आज़म कहते हैं एक अजीम लीडर को। तो इस वजह से जो मौलाना मजहरुद्दीन शहीद साहब थे उन्होंने 1938 में इनको कायदे आज़म का खिताब दिया। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है। कायदे आज़म वर्कड एज अ गवर्नर जनरल ऑफ पाकिस्तान फॉर 13 मंथ्स, ठीक है, 13 महीनों के लिए इन्होंने पाकिस्तान के लिए एज अ गवर्नर जनरल जो है वो काम किया, ठीक है। ही डाइड ऑन 11 सितंबर 1948। तो पैदा होने की डेट और वफात की डेट आपको फिंगर टिप्स पर याद होनी चाहिए। Jinnah was one of the most expensive and most sought after lights of his time, earning around 1500 per case। यानी 1500 पर केस जो है ये उस वक्त, यानी 1500 उस वक्त के, ये बहुत बड़ी अमाउंट थी जो है वो कायदे आज़म जो है उस वक्त में ये लेते थे। The founder of Pakistan, however, fixed his salary at ₹1 per month। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। एज अ गवर्नर जनरल ऑफ पाकिस्तान उन्होंने जो अपनी सैलरी जो है वो मुख्तस की थी वो ₹1 ली थी। अब यहाँ से आप अंदाज़ा लगाएं, एक बंदा जो 1500 पर केस जो है वो कमाता था, तो उसने जो है अपनी सैलरी जो है पर मंथ सैलरी वो ₹1 जो है वो उन्होंने सेट की। तो ये होते हैं लीडर्स, ये होते हैं क्रिस्मेटिक लीडर्स जो एक इम्पैक्ट छोड़ जाते हैं, ठीक है। तो हिज फेवरेट गेम वाज स्नोकर। तो उनका जो फेवरेट गेम था वो स्नोकर था, ठीक है। ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ से भी आपसे ये पूछा जा सकता है कि कायदे आज़म के जो है वो फेवरेट गेम के हवाले से आप बताएं। चलते हैं अपने मोस्ट इम्पॉर्टेंट पार्ट की तरफ, जो हम मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस या मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चंस का जो एक सेक्शन है वो आपके सामने लाते हैं, जहां से आपसे जो है वो बहुत से क्वेश्चंस जो है एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। चलते हैं उनको डिस्कस करते हैं हम। अच्छा, व्हेन कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना वाज बोर्न, बहुत इंपॉर्टेंट एंड बेसिक क्वेश्चन है जो हर एक को पता होना चाहिए। 25 दिसंबर 1876 को है कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना जो है वो पैदा हुए। और कहाँ पर पैदा हुए? वजीर मेंशन, कराची का जो एरिया है वहाँ पर वो पैदा हुए।
اچھا یہ وہی کوشچن آ گیا. وین قائد اعظم محمد علی جناح واز گیون دی ٹائٹل آف قائد اعظم. ٹھیک ہے یہ بہت امپورٹنٹ کوشچن ہے, اس وجہ سے جو ہے میں آپ کو اوپر بھی بتا رہا تھا کہ اس کو آپ نے یاد رکھنا ہے. تو 1938 کے اندر جو ہے یہ ٹائٹل ان کو ملا, اور کس نے دیا؟ مولانا مظہر الدین شہید نے جو ہے یہ ٹائٹل قائد اعظم کو 1938 کے اندر دیا. میں ایک چیز کو بار بار ریپیٹ اس لیے کرتا ہوں تاکہ زیادہ ریپیٹیشن سے آپ وہ چیز سنیں گے اور ہمیشہ کے لیے ذہن نشین کر لیں گے. ٹھیک ہے بہت امپورٹنٹ ہے, بہت جو ہے اس کے اندر آپ نے دھیان سے ہر ٹاپک کو اچھے سے تیار کرنا ہے. ٹھیک ہے کہیں سے آپ یہ نہ سوچیں کہ یہ ٹاپک جو ہے اتنا ریلیونٹ نہیں ہے میں یہاں سے نہ پڑھوں. آپ ہر ٹاپک پڑھیں گے تو آپ نے کمپلیٹ کرنا ہے. بہت زیادہ کمپٹیشن ہے, حد سے زیادہ کمپٹیشن ہے. ایک ایک کوسچنز پہ جو ہے یہاں پر جو ہے وہ سیٹس جو ہے وہ ایلوکیٹ ہوں گی, یہ میری بات یاد رکھیے گا آپ. چلتے ہیں نیکسٹ کوسچن کی طرف. قائد اعظم اسٹارٹڈ پریکٹس ان وچ سٹی آف سب کانٹیننٹ. یہ میں نے آپ کو بتایا کہ ممبئی کے اندر جو آج کل ممبئی ہے وہاں پر قائد اعظم نے اپنی جو لاء کی پریکٹس تھی وہ اسٹارٹ کی تھی. اس کے علاوہ ہم چلتے ہیں, یہ بھی ہم ابھی ریسنٹلی ڈسکس کر چکے ہیں. قائد اعظم ورکڈ ایز اے گورنر جنرل آف پاکستان فار ہاؤ مینی منتھس؟ جسٹ 13 منتھس. پھر ان کا جو ہے وہ شدید علالت کے بعد جو ہے وہ وفات پا چکے تھے. ایک اور چیز میں نے مس کی اوپر, وہ آپ ابھی وربلی سن لیں کہ قائد اعظم محمد علی جناح نے اپنی بیماری کے جو آخری دن تھے وہ زیارت کے اندر گزارے, اور زیارت کہاں پر ہے؟ وہ بلوچستان کے اندر ہے. اس کو جو ہے آپ اپنے پاس نوٹ کر لیجئے گا. who gave the title of قائد اعظم to محمد علی جناح؟ مولانا مظہر الدین شہید, جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا. دیکھیں یہ بار بار وہ کوسچنز ریپیٹ ہوتے ہیں تو آپ کے ذہن میں وہ چیز ہمیشہ کے لیے یاد ہو جائے گی جو ہمارے لیکچرز جو ہے وہ بڑے غور سے سنیں گے. اس کے بعد چلتے ہیں, قائد اعظم فرسٹ وائف ڈائیڈ ان 1893. جو ان کی پہلی وائف تھی وہ 1893 کے اندر جو ہے وہ فوت, یعنی فرسٹ وائف ڈائیڈ ان 1893 کے اندر وہ فوت ہو گئی تھی. ٹھیک ہے اچھا اس کے علاوہ قائد اعظم محمد علی جناح فکسڈ his salary as گورنر جنرل آف پاکستان ایٹ روپیز 1, یعنی 1 روپیہ جو سیلری تھی وہ قائد اعظم نے اپنے لیے مختص کی تھی, اور وہ اس وقت میں 1500 پر کیس بھی لیا کرتے تھے. اور ان کا یہ کہنا تھا کہ میرا یہ گول ہے کہ میں پر ڈے جو ہے وہ 1500 روپے کماؤں, نہ کہ 1500 روپے پر منتھ کی جو ہے سیلری آپ مجھے دیں. تو یہ اس طرح کے جو ہے وہ جو ہے قائد اعظم جو ہے محمد علی جناح جو ہے لائر تھے. ٹھیک ہے اس کے بعد ہم کوشچن دیکھتے ہیں, who was appointed by قائد اعظم as the first ambassador of Pakistan to Iran. قائد اعظم نے جو ہے پہلا جو ایمبیسڈر لگایا تھا ایران کا, وہ کس کو لگایا تھا؟ راجہ غضنفر علی کو جو ہے انہوں نے ایمبیسڈر لگایا تھا. نیکسٹ کوشچن کی طرف چلتے ہیں, who helped the قائد اعظم in preparation of 14 points. جو ہم قائد اعظم کے 14 پوائنٹس ہم ڈسکس کر چکے ہیں. جس نے ہمارا وہ لیکچر نہیں دیکھا وہ ہمارا وہ لیکچر پاکستان اسٹڈیز کی پلے لسٹ میں جا کر دیکھ سکتا ہے, جس میں ہم نے بڑی ڈیٹیل میں جو ہے قائد اعظم کے 14 پوائنٹس کو ڈسکس کیا. ٹھیک ہے اب یہ جو 14 پوائنٹس تھے یہ کس کے جو ہے وہ انہوں نے جو ہے ہیلپ کی تھی ان کو بنانے میں, قائد اعظم کی ہیلپ کی تھی, وہ تھے مولانا محمد علی جوہر. ٹھیک ہے مولانا محمد علی جوہر جو تھے انہوں نے قائد اعظم کی اس چیز میں ہیلپ کی تھی. اور مولانا محمد علی جوہر اینڈ مولانا شوکت علی یہ وہ لوگ تھے جو فاؤنڈنگ فادر تھے خلافت موومنٹ کے. تو یہ میں آپ کو ساتھ ساتھ جو ہے اس کا ہسٹری اس کی ہر چیز بھی بتاتا جا رہا ہوں تاکہ آپ کو چیزیں یاد رہیں. چلتے ہیں نیکسٹ کوشچن کی طرف. قائد اعظم was appointed a permanent president of All India Muslim League unanimously in 1933, 1934, 1936 یا none of these. ایک چیز میں یہاں پر آپ کو بتاتا چلوں, جو قائد اعظم محمد علی جناح تھے وہ فرسٹ ٹائم جو قائد اعظم جو پریزیڈنٹ بنے اس کے آل انڈیا مسلم لیگ کے, وہ 1936 میں بنے, لیکن وہ پرمننٹ ممبر نہیں تھے. اگر آپ سے کہیں پہ پوچھا جائے کہ پرمننٹ جو پریزیڈنٹ تھے پاکستان آل انڈیا مسلم لیگ کے قائد اعظم وہ کب بنے, تو آپ کا آنسر یہاں پر ہونا چاہیے 1934 میں ان کو جو ہے پرمننٹلی جو ہے پاکستان آل انڈیا مسلم لیگ کا جو ہے وہ پریزیڈنٹ لگا دیا گیا تھا. تو کنفیوز نہیں ہونا آپ نے اس چیز میں, جو ہے اس چیز کو آپ نے یاد کرنا ہے. نیکسٹ کوشچن کی طرف ہم چلتے ہیں. واٹ واز دا نیم آف ہز مدر؟ ان کی مدر کا نام جو تھا وہ مٹھی بائی تھا. ٹھیک ہے مٹھی بائی آپ ان کے
مدر کا نام یاد کر لیں. وین ڈڈ قائد اعظم فرسٹ میری, قائد اعظم نے پہلی شادی کب کی؟ انہوں نے پہلی شادی جو ہے وہ 1892 کے اندر کی. ٹھیک ہے. واٹ واز دی گیم ہی یوز ٹو پلے ان اسکول لائف, تو اسکول لائف میں وہ کون سی گیم کھیلتے تھے؟ وہ کرکٹ جو ہے وہ کھیلتے تھے. قائد اعظم کی دو ہی جو ہے وہ فیمس اور جو ہے فیوریٹ گیمز تھی, ایک تھی کرکٹ اور ایک تھی سنوکر, لیکن سنوکر کو وہ سب سے زیادہ پسند کرتے تھے. when did he join لنکن سینٹ, جو لا کا کالج تھا لنڈن کے اندر, وہ کب جوائن کیا؟ 25 جون 1893 کے اندر انہوں نے وہ لا کا کالج جو ہے وہ جوائن کیا. when did he started his political career begin, جو اب میں نے آپ کو بتایا کانگریس انہوں نے 1906 میں جو ہے وہ جوائن کی. ٹھیک ہے, اس چیز کو یاد کر لیں آپ. ٹھیک ہے, یہ بہت زیادہ پوچھا جانے والا کوشچن ہے. اس کے بعد ہم پڑھتے ہیں when did he join انڈین نیشنل کانگریس. سو انہوں نے پہلی پارٹی جو تھی وہ انڈین نیشنل کانگریس ہی جوائن کی تھی, اور اپنا پولیٹیکل کریئر بھی جو ہے نیشنل کانگریس سے 1906 کے اندر جو ہے وہ سٹارٹ کیا تھا. نیکسٹ کوشچن کی طرف ہم چلتے ہیں. when did he join آل انڈیا مسلم لیگ, آل انڈیا مسلم لیگ کو جو ہے انہوں نے 1913 کو وہ جوائن کیا. ٹھیک ہے, آگے چلتے ہیں. who had invited him to join مسلم لیگ, ٹھیک ہے, کس نے جو ہے ان کو دعوت دی تھی کہ آپ مسلم لیگ کا حصہ بنے؟ وہ مولانا محمد علی جوہر صاحب تھے جنہوں نے ان کو جو ہے وہ دعوت دی تھی کہ آپ مسلم لیگ کا حصہ بنے. اس کے بعد ہم چلتے ہیں نیکسٹ کوشچن کی طرف. where was قائد اعظم elected to, when was قائد اعظم elected to imperial legislative council of India. تو یہ بھی بہت امپورٹنٹ ہے. امپیریل لیجسلیٹو کاؤنسل کے جو ممبر قائد اعظم بنے تھے وہ 1909 کے اندر بنے تھے. when did he join ہوم رول لیگ, ہوم رول لیگ جو ہے وہ انہوں نے کب جوائن کی؟ وہ 1916 کے اندر انہوں نے وہ جوائن کی. ٹھیک ہے, اس کے بعد جو ہے ہم جو ہے نیکسٹ ٹاپک کی طرف ابھی کچھ دیر بعد ہم ایک اور ٹاپک جو ہے وہ آپ کی یہ ہمارے یوٹیوب پر چینل پر جو ہے اپلوڈ کر دیں گے. وہ ہوگا about life of علامہ اقبال, محمد علامہ اقبال. ٹھیک ہے, تو یہ جو ہے ہم ٹاپکس جو ہیں آج جلد سے جلد کلیئر کر رہے ہیں. ہم آپ سے ایک چیز ہی ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ ہمارے ٹاپکس کو سیریسلی پڑھیں, کیونکہ ہم جو یہ ٹاپکس تیار کرتے ہیں یہ صرف اور صرف آپ کے لیے ہے, تاکہ آپ لوگ جو ہے وہ جو ہے آگے بڑھ سکیں, امتحان میں جو ہے کامیابی حاصل کر سکیں. اور ہم صرف آپ سے یہی ڈیمانڈ کرتے ہیں, ہماری کوئی اور ڈیمانڈ نہیں. ہمارے فری لیکچرز آپ کو ملتے ہیں صرف اور صرف اس وجہ سے کہ آپ ان کو دیکھیں, آپ ان کو نوٹ کریں, ان کے امپورٹنٹ پوائنٹس اپنے پاس لکھیں, اور امتحان میں جو ہے کمپٹیشن جو ہے وہ جا کر اپنا جیت سکیں, ہر امتحان کے اندر اچھے سے اچھا اسکور کر سکیں. تو ملتے ہیں انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ کچھ دیر بعد. جب تک کے لیے اللہ حافظ.